बास साहब, पिछले हफ्ते इस्लामाबाद में एक आलमी सिंतास कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। आप क्या समझते हैं कि इस कॉन्फ्रेंस से अब पाकिस्तान के जो मकासद हैं वो हासिल कर पाएगा? पाकिस्तान का मकसद है क्या? पाकिस्तान का मकसद तो यही है ना कि भारत सिंध तास माहदे को रिस्टोर करे, और जो उसने अबेंस में रखा हुआ है, जिसमें जो कानूनी हैसियत उसकी कोई नहीं है, लेकिन हर धर्मी है, और भारत एक मैसेज कन्वे करना चाहता है, जो मैसेज नहीं बल्कि एक पूरी पॉलिसी उसने तब्दील कर दी अपनी। अब ये मकसद हल होता है नहीं होता, ये तो मैं उस पर बात कर लेता हूँ, लेकिन पहले इस कॉन्फ्रेंस से बात कर लेते हैं। जी प्लीज़। नमस्कार दोस्तों, ताज़ा खबर के एक और नए वीडियो पर आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों, अब्दुल बासित का कहना है कि भारत ने फैसला कर लिया है कि पाकिस्तान को पानी नहीं देगा, चाहे अमेरिका कुछ भी कहे या पाकिस्तान कितनी भी धमकियां क्यों ना दे दे। आखिर अब्दुल बासित ने ऐसा क्यों कहा और उन्होंने अपनी ही सरकार को क्या बड़ी सलाह दी, देखिए आगे इसी वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं, और ऐसी ही दिलचस्प खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। देखिए, मैं पहले भी कई बार शायद ये कहता रहा हूँ कि सफारतकारी की बहुत अच्छी इफेक्टिव सफारतकारी के बहुत से दुश्मन हो सकते हैं। एक दुश्मन उसकी जो है ना एक्सेसिव रेटरिक जो होता है ना, वो भी एक बहुत बड़ा दुश्मन है। जब सफारतकारी के पब्लिक डोमेन में एक्सेसिव बहुत ज़्यादा बयानबाजी हो जाए ना, तो वो नुकसानदेह होती है, वो काउंटर प्रोडक्टिव होती है। मुआज़रत के साथ अब और जो कॉन्फ्रेंस भी देखी हुई ना, उसमें कितने पहले तो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर उसमें थे, फिर उसमें 2 फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर भी मौजूद, बल्कि तीन फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर्स भी मौजूद थे, डिफेंस मिनिस्टर भी मौजूद थे, मुसद्दिक मलिक साहब भी थे, कई मिनिस्टर, वो भी कहीं मिनिस्टर हैं आगे पीछे, और ये तो मिनिस्टर्स हो गए ना बेशुमार। और उसके बाद फिर प्रेजेंटेशंस भी हुई। कुछ चीन से एक एक्सपर्ट थे, वो आए हुए थे, जो कि काफ़ी प्रो पाकिस्तान है माशाल्लाह, और एक रशियन कोई एक्सपर्ट थी, वो भी आई हुई थी, उन्होंने भी अपना कुछ वहाँ पे तकरीर की। अच्छा, अब जितनी भी बातें हुई, सच्ची बात तो ये है कि तमाम स्पीकर्स ने वही बातें की और बार बार हमें याद दिलाया कि जी ये अबेंस नहीं हो सकती, ये गैर कानूनी काम कर रहे हैं। हम सब जानते हैं कि भारत गैर कानूनी काम कर रहा है और ये वायलेट भारत कर रहा है, हमें सबको ये बातें मालूम है। कोई नई बात इस कॉन्फ्रेंस से सच्ची बात है निकली नहीं है। कोई ऐसी नई बात हमारे सामने नहीं आई जिससे कि हमें कोई नए डायमेंशंस का पता चला। वही बातें हैं पुरानी, हमें सब मालूम है, बल्कि हम इनसे पहले अपने शो में हम ये बातें करते रहे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या इन चीज़ों से मसाइल जो है मसला हल हो जाएगा। मैं कतन ये नहीं कह रहा कि पब्लिक डिप्लोमेसी नहीं होनी चाहिए या लोगों को अवेयरनेस क्रिएट उनकी नहीं करनी चाहिए सारे मामले में, लेकिन पाकिस्तान के अंदर रहकर शायद मुझे इसकी ज़्यादा कोई इतनी अहमियत नज़र नहीं आती। इसके अलावा कि जो आपने थ्रेट्स दिए हैं कि हाथ काट देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, तो उनकी शायद अब उस तरह ज़रूरत नहीं है। हमारे भी नहीं है, अहमियत भी नहीं है। बहुत ज़्यादा चीज़ हो जाए ना बार बार, तो उसकी है। मिसाल के तौर पर देखिए ना, बिलावल साहब ने कह दिया कि जब तक सिंध तास मुआहिदा बहाल नहीं होता, हमारे भारत के साथ ताल्लुकात नॉर्मल नहीं हो सकते। ये बात आप याद रखिए, हम जम्मू और कश्मीर के मुताल्लिक कहते थे कि जब तक जम्मू और कश्मीर का तनाज़ा हल नहीं होता, उस वक्त तक पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात ठीक नहीं हो सकते, नॉर्मल नहीं हो सकते। अब सिंध तास मुआहिदे को हम उस जगह पे लेकर आए, और अगर चलिए कल सिंध तास मुआहिदा बहाल हो भी जाता है, तो क्या ताल्लुकात नॉर्मल हो जाएंगे आपके भारत के साथ? ये बहुत बड़ा सवाल है। बहुत, मुझे तो नहीं लगता कि हो जाएंगे। It's very crucial। हाँ, तो थोड़ा सा ये जो हम बह जाते हैं ना अपनी बयानबाजियों में और तकरीरी मुकाबले में, इससे गुरेज करना चाहिए। सफारतकारी देखिए एक बड़ा नाजुक सा पेशा है, इसमें बहुत सी चीज़ों को देखना पड़ता है। आप अपने दुश्मन के लिए भी स्पेस क्रिएट करना चाहते हैं ताकि वो फैसला लेने के काबिल हो। तो बाज़ औक़ात धमकियाँ जो हैं वो काउंटर प्रोडक्टिव होती हैं मेरे ख्याल में। एक दफ़ा आपने कह दिया, आपने अपना बयान कर दिया, उसके बाद हम सब जानते हैं, देखिए कि भारत इस ट्रीटी के अंदर आर्टिकल 12 में जो कुछ लिखा है उसके तहत भारत इसको एक तरफा तौर पे ख़त्म कर सकता है। ये ट्रीटी परमानेंट ट्रीटी है, हम सब जानते हैं ये।
ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ بھارت نے جو پوزیشن لے رکھی ہے ریبوس سٹینٹیبوس جو کنونشن آف دا لا آف دا ٹریٹیز میں ہے 1980 کی جو کنونشن ہے اس کے تحت اس نے پوزیشن لے رکھی ہے کہ جب حالات تبدیل ہو گئے اس لیے 1960 میں جو تبدیلی جو ٹریٹی ہم نے سائن کی تھی اب وہ امپلیمنٹیبل نہیں ہے تو اس میں تبدیلیاں کرنی پڑیں گی. تو اب وہ بھی ہم جانتے ہیں کہ اس کا بھی ایک پروسیجر ہے. بھارت کورٹ آف آربیٹریشن کو بھی نہیں مان رہا, وہ نیوٹرل ایکسپرٹ کو بھی نہیں مان رہا, جو کہ آرٹیکل 9 میں دیا ہوا ہے ڈفرینسز اینڈ ڈسپیوٹ سیٹلمنٹ میکنزم, اس کو بھی وہ نہیں مان رہا کیونکہ اس نے بینس پہ رکھ دیا ہے. تو ہمیں پہلے تو بھارت کے اہداف سمجھنے ہیں. بھارت نے بھی اس کا جواب دے دیا کہ جی یہ بینس میں ہی رہے گی, آپ جو کچھ کر لیں. وہی انہوں نے پیرٹ کر دیا اپنا بیان کہ جب تک ٹیررزم ختم نہیں ہوگا اس وقت تک ہم یہ بات اس کو بحال نہیں کریں گے. اب وہ ٹیررزم کون کہے گا کہ ٹیررزم ختم ہوا ہے نہیں ہوا؟ وہ بھارت خود بھی جوری ہے, خود بھی سب کچھ ہے نا, پروسیکیوٹر بھی خود ہے, جوری بھی خود ہے, فیصلے قاضی بھی خود ہے, سب فیصلے سے خود ہی کرنے. تو وہ بھارت کی ایک اس وقت جو ہے نا بڑا صاف واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ بھارت ٹائم لینا چاہتا ہے, وہ جو پروجیکٹ اس نے کرنا ہے اس کو کمپلیٹ کرنا چاہتا ہے. تو 3 سال کے بعد جب وہ پروجیکٹ کسی طرف پہنچ جائیں گے تو پھر وہ آپ کے ساتھ اس کو یا تو ری نیگوشیٹ کرنا چاہے گا, جو بھی اگر آپ ری نیگوشیٹ کرتا ہے لیٹ سے, اور وہ کس طرح ہوتا ہے یہ ایک بڑے اس کے مراحل ہیں. آیا وہ کمیشن کے لیول پہ ہو, کمیشن کے لیول میں میرے خیال میں نیگوشیشنز نہیں ہو سکتے کیونکہ کمیشن جو ہے وہ اس کا تعلق امپلیمنٹیشن سے ہے ٹریٹی کی, وہ امینڈمنٹس نیگوشیٹ نہیں کر سکتا, وہ انٹر گورنمنٹل پروسیس ہی ہوگا. جب بھی ہوا اگر ہوتا ہے تو اس میں آپ کے لیے بھی کچھ موقع ملیں گے آپ کو بھی. جہاں دیکھیے اس وقت ایک بڑی غلط ٹریٹی سائن ہوئی ہے ایکچولی دیکھا جائے ایک پرسپیکٹو سے, کہ آپ نے تینوں جو ویسٹرن ریورز ہیں ان کا سارا پانی 33 ملین ایکڑ فیٹ کا وہ آپ نے بھارت کو دے دیا ہے. حالانکہ آپ کو اس میں سے کلیم کرنا چاہیے راوی کا جو پانی ہے خاص طور پہ, کیونکہ آپ کی جو انڈر گراؤنڈ واٹر ہے اس کے لیے ریچارجنگ کے لیے بڑا ضروری ہے راوی کا پانی بھی آپ کے لیے. تو جب اگر یہ کھلتا ہے معاملہ نیگوسیشنز کے لیے تو وہ دیکھا جائے گا. لیکن میرا ابھی بھی کچھ لگتا یہ ہے کہ بھارت ابھی اس کے بارے میں کوئی واضح نہیں ہے کہ وہ کیا کرنا چاہتا ہے. ابھی وہ دے آر جسٹ بائڈنگ ٹائم. واٹ ہیپنز ایونچولی وی ڈو ناٹ نو. پاکستان کے لیے دیکھیے اب یہ بات صرف قانون کی بات نہیں رہی. جو لوگ یہ باتیں کرتے ہیں نا کہ بھارت عالمی قانون کی دھجیاں اڑا دی ہیں, وہ ہم سب جانتے ہیں. مطلب اس میں تو کوئی دو آراء ہو نہیں سکتے. ورلڈ بینک نے بھی کہہ دیا کہ بھارت نے غلط کیا, دنیا کی اوپینین بھی آپ کے ساتھ ہے, تو کیا بھارت اس سے مروب ہو جائے گا؟ نہیں. مطلب کتنا پریشر آپ بلڈ کر لیں گے. بھارت نے ایک فیصلہ کر لیا ہے, چاہے وہ اب امریکہ اسے کہے یا بلکہ امریکہ جو ہے کسی شاید لیول پہ کہہ بھی رہا ہو, لیکن جو ہے بھارت نے اب ایک فیصلہ کر لیا ہے. وہ اب آپ کی بات اتنا پریشر آپ بلڈ نہیں کر پا رہے. سچی بات تو یہی ہے. کیا یہ کانفرنس ارریلیونٹ ہو گئی ہے؟ میں یہ نہیں کہتا کہ ارریلیونٹ ہے, لیکن جس طریقے سے اس کو آرگنائز کیا گیا تھا شاید اس کو بہتر طریقے سے کیا جا سکتا تھا. اس میں کچھ ایسے دیکھیں نا, اب 7-8 منسٹرز اور یہ سب لوگ ایک ہی بات کرنا, تھوڑا بہت تو کوآرڈینیٹ بھی کر لیتے ہیں نا کہ ہم نے کیا کہنا ہے, مختلف ایسپیکٹ سے ہم بات کرتے, وہی دھمکیاں دہرا رہے ہیں, وہی باتیں کر رہے ہیں, اس سے اثر کم ہو جاتا ہے. کچھ ریکمنڈیشنز ہونی چاہیے تھی. ہاں, پھر آڈینس بھی جو تھی وہ اس طرح بھرپور نہیں تھی. کون لوگ تھے اس میں مجھے نہیں معلوم, لیکن یہ ہے کہ اٹ لیفٹ مچ ٹو بی ڈیزائرڈ ان مائی ویو. ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس ہم نے کوئی جامع حکمت عملی, مربوط حکمت عملی نہیں بنائی ہوئی کہ ہم نے کیا کرنا ہے. جہاں تک قانون کا تعلق ہے, اب یہ معاملہ قانون سے بالا تر ہو گیا ہے, کیونکہ پاکستان کی بڑا سنگین معاملہ ہے. خاص طور پہ دیکھیں نا, اب چناب کا پانی انٹر بیسن ٹرانسفر تو الاؤڈ ہی نہیں ہے ٹریٹی کے اندر. اب اگر چناب کا پانی بیاس میں جا رہا ہے تو وہ بھارت کر ہی نہیں سکتا. اب وہ ٹنل جو بنا رہے ہیں وہ بالکل غیر قانونی ہے, لیکن اب قانون سے معاملات نہیں ہوتے. قانون انٹرنیشنل ریلیشنز از فل آف غیر قانونی چیزیں. ٹھیک ہے, تو اگر ہم یہ توقع رکھ رہے ہیں کہ بھارت نے پہلے نہیں کہ کشمیر پہ کیا کیا, نیشنل سیکورٹی کونسل پہ کیا کیا, تو آپ یہ توقع رکھتے ہیں کہ بھارت قانون کی بات سمجھتا ہے یا قانون کی زبان سمجھتا ہے. ہیما ہارٹ, بھارت نے تو ہمیشہ قانون کی خلاف ورزیاں کی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا بہت کچھ ایکسپرٹس کو بلا کر مشورہ لے لیں, اور اس کا ایک لانگ ٹرم, یہ آپ کی دھمکیوں سے معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. ختم. بائے بائے, ٹاٹا, گڈ بائے, گیا.